پانچ چوہے گھر سے نکلے کرنے چلے شکار، ایک چوہا رہ گیا پیچھے باقی رہ گئے چار۔ چار چوہے زور میں آ کر لگے بجانے بیر، ایک چوہے کو آئی کھانسی باقی رہ گئے تین۔ تین چوہے ڈر کر بولے گھر کو باپ چلو، ایک چوہے نے بات نہ مانی باقی رہ گئے دو۔ دو چوہے پھر مل کر بیٹھے دونوں ہی تھے نیک، ایک چوہے کو کھا گئی بلی باقی رہ گیا ایک۔ ایک چوہا جو رہ گیا باقی کر لی اس نے شادی، بیوی اس کو ملی لڑاکا یوں ہوئی بربادی۔